جب یہ قافلہ یزید کے دربار میں پہنچا تو اپنے اپنے ظلم گنانا شروع کیا لوگوں نے کہ میں نے حسین کو ایسے گھسیٹا میں نے حسین کے پتھر مارے میں نے حسین کو تیر مارے میں نے حسین کو نیزہ مارا میں نے حسین کو تبر مارا میں نے حسین کو تلوار مارا تو شہزادی کہنے لگی کہ میرا بھائی تو پہلے ہی مر گیا تھا تمہیں مارنے کی ضرورت ہی نہیں تھی میرا بھائی خود ہی مر جاتا تو سوال قائم کیا کیوں کہ جب تم نے علی اکبر کے سینے میں نیزہ مارا اس کا بوڑا باپ خود مر جائے گا سینہ اکبر بس سنیں دو تین بند پیش کروں گا مر گیا کر جمع ہم سے اگر کاٹ لے ہوگا
ہر طرف ایک حشر کا ہنگام تھا خیمہ شبیر میں کہرام تھا ہر طرف ایک حشر کا ہنگام تھا خیمہ شبیر میں کہرام تھا جب گئی زینب کے کانوں میں صدا اکبر نے Thank you.